नाज़रीन आदाब, 7 मई 2022 मुताबिक 5 शव्वाल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। खबरों का रुख करने से पहले सफ़े अव्वल पर शाये एक इश्तिहार के मुताबिक अवधनामा के बानी वक़ार रिजवी के इदारियों पर मुश्तमिल किताब मेरा नजरिया मेरी बात का रस्म इजरा और वक़ार रिजवी मेमोरियल स्कॉलरशिप अवार्ड से मुताल्लिक एक प्रोग्राम 8 मई 2022 को कैफी आज़मी अकेडमी निशादगंज लखनऊ में 4:45 पर शाम को मुनक्किद किया गया है, जिसमें बतौर मेहमान खुसूसी साबिक गवर्नर उत्तर प्रदेश जनाब राम नाईक जी शिरकत फरमाएंगे। अवधनामा में शाये अहम खबरों के मुताबिक मकामी अदालत के हुक्म पर उत्तर प्रदेश के बनारस में काशी विश्वनाथ मंदिर के नजदीक वाक़े ज्ञानवापी मस्जिद कॉम्प्लेक्स का सर्वे करने के लिए अदालत और जिला इंतजामिया के नुमाइंदों की एक टीम जुमे के रोज मस्जिद पहुंची। इस टीम को ज्ञानवापी मस्जिद और उससे मुल्हिका श्रृंगार गौरी स्थल समेत कॉम्प्लेक्स के दीगर मकामात की वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी करके सर्वे रिपोर्ट अदालत में पेश करने का हुक्म दिया गया है। ज़राए के मुताबिक अदालत की तरफ से मुतय्यना एडवोकेट कमिश्नर की सरबराही में ये टीम मुद्दई और मुद्दाई अलैह दोनों फरीकों के अरकान के हमरा नमाज जुमे के बाद दिन 3 बजे ज्ञानवापी मस्जिद के अहाते पहुंची। ताहम इस दौरान अहाते की वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी की मुखालिफत करने वाले लोग जमा हो गए और उन लोगों ने सर्वे के खिलाफ एहतजाज शुरू कर दिया। टीम की आमद से कबल दोनों तरफ के लोग जमा हो गए और सड़क पर काफी हंगामा आराई और नारेबाजी करने लगे। मुस्लिम फरीक का कहना है कि मस्जिद की दीवार को उंगली से खुर्चा जा रहा था, जबकि अदालत ने ऐसा कोई हुक्म नहीं दिया है, इसलिए हम एडवोकेट कमिश्नर से मुकम्मल तौर पर गैर मुतमईन है। कल अदालत से एक और एडवोकेट कमिश्नर की तकर्रुरी का मुतालबा किया जाएगा। महाराष्ट्र समेत मुल्क भर में लाउड स्पीकर के तनाज़े के दरमियान इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि अजान के लिए मसाजिद में लाउड स्पीकर का इस्तेमाल बुनियादी हक नहीं है। हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए बदायूं की नूरी मस्जिद के मुतवल्ली की लाउड स्पीकर के इस्तेमाल की इजाजत वाली अर्जी को खारिज कर दिया। इसके साथ ही हाई कोर्ट ने अजान के लिए लाउड स्पीकर की इजाजत देने से इनकार कर दिया। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस मामले पर तबसरा करते हुए कहा, अजान इस्लाम का लाजमी हिस्सा है, लेकिन लाउड स्पीकर से अजान देना इस्लाम का हिस्सा नहीं है। एक और खबर के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी के तर्जुमा तेजेंद्र पाल सिंह बग्गा की उनकी मगरबी दिल्ली वाक़े रिहाइशगाह से गिरफ्तारी के दावों और जवाबी रद्द-ए-अमल के बाद दिल्ली पुलिस ने जुमे के रोज अपने पंजाब के हम मज़हब से कुरुक्षेत्र में उन्हें अपनी तहवील में और ट्रांस रिमांड हासिल करने के लिए मकामी अदालत में पेश करने के लिए वापस कौमी राजधानी भेज दिया। इससे कबल दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तारी के सिलसिले में पंजाब पुलिस के खिलाफ 2 मुकदमात दर्ज किए थे। बग्गा के वालिद की शिकायत पर दिल्ली पुलिस की जानिब से अगवा का मुकदमा दर्ज करने के बाद हरियाणा पुलिस ने बीजेपी के तर्जुमान को चंडीगढ़ के करीब मोहाली ले जा रही पंजाब पुलिस की टीम को दरमियान में ही रोक लिया। हरियाणा पुलिस बग्गा को कुरुक्षेत्र शहर के करीब एक पुलिस स्टेशन से ले गई, जहां दिल्ली पुलिस की एक टीम पहुंची। पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने जुमे को भारतीय जनता पार्टी के रहनुमा तेजेंद्र पाल बग्गा के मामले की समाअत करते हुए पंजाब हुकूमत का वो मुतालबा मुस्तरद कर दिया जिसमें बग्गा को हरियाणा में रखे जाने की गुजारिश की गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने समाजवादी पार्टी के लीडर और उत्तर प्रदेश के साबिक वजीर आजम खान की दरख्वास्त जमानत पर फैसला करने में इलाहाबाद हाईकोर्ट की ताखीर पर जुमे को नाराजगी का इजहार किया। हाईकोर्ट ने गुज़िश्ता साल दिसंबर में दरख्वास्त जमानत पर अपना फैसला महफूज कर लिया था। दरअसल दरख्वास्त गुजार ने अबूरी जमानत के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया, जहां उसे हाई कोर्ट से रुजू करने की हिदायत की गई थी। हाईकोर्ट को मजीद 2 दिन का वक्त देते हुए सुप्रीम कोर्ट बेंच ने कहा है कि अब फैसला महफूज नहीं रखा जा सकता। इसराइल के वुस्ता शहर इलाद में पुलिस के मुताबिक एक मुमकिना दहशतगर्द हमले के बायस 3 अफराद हलाक हुए हैं, जबकि मुतअद्दिद लोग जख्मी हुए हैं। इसराइली मीडिया में चलने वाली खबरों के मुताबिक इस हमले में मुलव्विस छुरियों और कुल्हाड़ियों से लैस 2 हमलावरों ने एक पार्क से गुजरने वाले अफराद को निशाना बनाया है। इराक में एक माह के दौरान मिट्टी के 7वें तूफान से एक शख्स हलाक हो गया है, जबकि तूफान से होने वाली सांस की बीमारी की वजह से 5000 से ज्यादा शहरी अस्पतालों में जेर इलाज हैं। डॉन अखबार में शाया गैर मुल्की खबर रसा एजेंसी AFP की रिपोर्ट के मुताबिक हालिया बरसों में इराक में मिट्टी के तूफान में ड्रामाई अंदाज में इजाफा हुआ है, जिसकी वजह दर्जे हरारत में इजाफा और बारिश में कमी है, जो मौसमियाती तब्दीली को बदतर बना रही है और इससे शदीद खुश्क साली पैदा होने के साथ मिट्टी में इजाफा हो रहा है। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने अपने वजीर खारजा सरगेई लावरोव की नाजी रहनुमा एडोल्फ हिटलर को यहूदी खून कहने पर इसराइल से माफी मांग ली है। BBC ने इसराइल के
وزیر اعظم نفتالی بینٹ کے دفتر کے ایک بیان کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ مسٹر پوتن نے مسٹر بینٹ سے فون پر بات چیت کی اور ان سے معذرت کی، تاہم روس کی جانب سے معافی کے بارے میں کوئی اطلاع نہیں دی گئی ہے۔ مقبوضہ فلسطین میں تل ابیب کے نزدیک ہونے والی کارروائیوں پر، جن میں 3 صہیونی ہلاک اور 9 زخمی ہوئے، حماس اور جہاد اسلامی نے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے مبارکباد پیش کی۔ فلسطین اليوم کی رپورٹ کے مطابق جہاد اسلامی کے سیاسی دفتر کے اعلیٰ عہدیدار محمد حمید نے کہا کہ مسجد الاقصی ہماری ریڈ لائن ہے اور اسرائیلی فوجیوں اور انتہا پسند صہیونیوں کی جانب سے اس پر یلغار کا رد عمل سامنے آیا اور یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ حماس کے ترجمان حازم قاسم نے بھی اس کارروائی پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ رد عمل قدس کے غاصبوں کی جانب سے جاری جارحیت کا جواب ہے اور مسجد الاقصی کی بے حرمتی اور اس پر حملے کا جواب دیا جائے گا۔ واضح رہے کہ کل رات مقبوضہ فلسطین میں تل ابیب کے نزدیک واقع العاد علاقے میں شہادت پسندانہ کارروائی ہوئی تھی۔ وائٹ ہاؤس کے موجودہ ترجمان جین ساکی 13 مئی کو اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش ہو جائیں گی۔ ان کی جگہ پر سر جو بائیڈن نے فرانسیسی نژاد تارکین وطن گھرانے میں پیدا ہونے والی 44 سالہ نائب ترجمان کیرین جا پیئر کو ترقی دے کر ترجمان مقرر کر دیا ہے۔ بتا دیں کیرین جا پیئر وائٹ ہاؤس کی پہلی ہم جنس پرست اور پہلی ہی سیاہ فام خاتون ترجمان بھی مقرر ہوئی ہیں۔ طالبان نے افغانستان میں داعش کی سرگرمیاں بڑھنے پر مبنی امریکی دعوے کو مسترد کرتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ کسی بھی گروہ کو کسی اور ملک میں بدامنی پھیلانے کے لیے افغانستان کی سرزمین استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ امریکہ کے جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل مارک میلی نے امریکی سینٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ افغانستان میں داعش کی موجودگی پورے علاقے کے لیے خطرناک ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ افغانستان میں داعش کی بڑھتی ہوئی سرگرمیوں کا قریب سے جائزہ لے رہا ہے اور خطرہ محسوس کیے جانے پر اس گروہ کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے افغانستان میں داعش کی تقویت پر مبنی امریکی دعوے کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ افغانستان میں اب تک داعش کے بہت سے ٹھکانے تباہ کیے جا چکے ہیں اور داعش کے کچھ ہی عناصر باقی بچے ہیں جو کچھ کرنے کی توانائی نہیں رکھتے۔ ہائی کورٹ کی لکھنؤ بینچ نے ایک اہم فیصلہ سناتے ہوئے کہا ہے کہ ریاست اور اس کے اداروں کو یہ ہدایت دینا ضروری ہے کہ اگر کسی تھانے میں کوئی درخواست یا شکایت کی جاتی ہے جس میں تفتیش اور ملزم کی موجودگی کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ چند دفعات کے تحت مناسب ہے اور اس معاملے میں ضابطۂ فوجداری کارروائی کی جائے۔ ایسے شخص کو تحریری نوٹس بھیجا جا سکتا ہے اور اگر اس وقت کوئی انکوائری آفیسر نہیں ہے تو ماتحت پولیس افسران کو اس طرح کے نوٹس یا سمن جاری کرنے سے پہلے اسٹیشن ہاؤس آفیسر کی اجازت یا منظوری حاصل کرنے کی ضرورت ہوگی۔ کانپور کیمپس کے سٹی مونٹیسری اسکول کی 8ویں جماعت کی طالبہ اتولیہ نے بین الاقوامی آن لائن اباکس مقابلے میں گولڈ ٹاپر کا خطاب حاصل کر کے اسکول کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ اس مقابلے کا انعقاد تعلیمی ادارے برینو برین کے زیر اہتمام برینو برین فیسٹ 2022 کے تحت کیا گیا۔ مقابلے میں کئی ممالک کے ہونہار طلبہ نے حصہ لیا اور اپنی ریاضی کی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ سخت مقابلے کے درمیان CMS کانپور روڈ کیمپس کی اس ہونہار طالبہ نے اباکس کے ذریعے مختلف طریقوں کو اپناتے ہوئے ریاضی کے سوالات کے جوابات ڈھونڈے اور اپنی استعداد کا مظاہرہ کیا اور گولڈ میڈل حاصل کیا۔ ایک اور خبر کے مطابق حج کمیٹی آف انڈیا نے عازمین حج کے لیے پیشگی رقم جمع کرانے کی آخری تاریخ 6 مئی سے بڑھا کر 10 مئی کر دی ہے، جس سے عازمین کو بڑی راحت ملی ہے۔ اتر پردیش کے ضلع کانپور کے گھاٹم پور تحصیل میں واقع مدرسہ اسلامیہ کی ایک عمارت کو گزشتہ روز ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کے آرڈر سے منہدم کر دیا گیا۔ یہ کارروائی بغیر کسی اطلاع یا نوٹس کے کی گئی۔ مدرسہ انتظامیہ نے جب اس کارروائی کی مخالفت کی تو انتظامیہ نے بھاری پولیس فورس تعینات کر کے مدرسہ انتظامیہ کی آواز کو دبا دیا۔ اس سلسلے میں مدرسہ انتظامیہ نے بتایا کہ مدرسے کے پاس ایک اور زمین ہے جو اسکول کے نام سے منسوب ہے اور اس پر تنازع چل رہا ہے جس کی سماعت عدالت میں زیر غور ہے، لیکن منہدم کیے گئے مدرسے کے سبھی کاغذات درست ہیں۔ پھر بھی SDM نے متنازع بلڈنگ کو چھوڑ کر جان بوجھ کر مدرسے کی بلڈنگ پر بلڈوزر چلا دیا، جس سے مدرسے کا تقریباً 40% حصہ مسمار ہو گیا ہے۔ مدرسہ انتظامیہ کے مطابق SDM گھاٹم پور نے مدرسے کے جس حصے پر بلڈوزر چلایا ہے اس حصے کو مسمار کرنے کے لیے ان کے پاس کسی بھی طرح کا قانونی آرڈر نہیں تھا۔ بیماریوں سے تحفظ اور مضر جراثیم کو پھیلنے سے روکنے کے سلسلے میں بیداری پھیلانے کے لیے جواہر لال نہرو میڈیکل کالج، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی ہاسپٹل انفیکشن کنٹرول کمیٹی، ہاسپٹل انفیکشن سوسائٹی انڈیا، علی گڑھ چیپٹر اور کلچرل ایجوکیشن سینٹر AMU نے گلوبل ہینڈ واشنگ ڈے کا اہتمام کیا، جس میں فیکلٹی ممبران، ریزیڈنٹ ڈاکٹروں اور طلبہ نے ہاتھ دھونے کے درست طریقے کا مظاہرہ کیا۔ اس سلسلے میں بیداری پر زور دیا۔ اس موقع پر
AMU کے وائس چانسلر پروفیسر طارق منصور نے جراثیم کش طریقہ ہائے کار کی ترویج میں کلیدی کردار ادا کرنے والے ڈاکٹر ایگنوس فلپ کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے تیار کی گئی ایک خصوصی دستاویزی فلم کا اجرا بھی کیا۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔